저도 다 집에 좀 바랍니다. मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात बड़ा इज़्ज़त के तिफलान मुस्लिम बावाज़ बुलंद नारे सलवात। लेकिन आखिर ज़ाहिरीन ये जगह जो है मुसय्यब है और दो शहज़ादे मुस्लिम इब्न अकील के बेटे, बड़े बेटे के नाम मोहम्मद, छोटे बेटे के नाम इब्राहिम अपने बाबा के साथ कूफे आए थे। बाप की शहादत के बाद इनको असीर किया, जिंदान में डाला। रवायत में मुख्तलिफ रवायतें, एक रवायत में ये कि तकरीबन 1 साल तक ये जिंदान में रहे। उस 1 साल के अरसे में एक जिंदान का दरोगा आया, वो मौला के चाहने वालों में से था। जब उसकी पोस्टिंग जिंदान में हुई तो उसने जिंदान का दौरा किया। जब जिंदान का दौरा किया तो उसने 2 छोटे छोटे मासूम खूबसूरत बच्चे देखे तो उनकी तरफ रुक के खड़ा होता है कि ए बच्चों, तुम शक्ल से कहीं भी मुजरिम नज़र नहीं आते, क्या वजह है कि तुम्हें जिंदान में कैद किया गया है? कहा कि हमने सबसे बड़ा जुर्म यह है कि हम ख़ानदान अहले बैत से हैं। मौला के चाहने वाला था। जब खाना अहले बैत का नाम सुना तो कहा कि बच्चों तुम किसके बेटे हो? कहा हम मुस्लिम इब्न अकील के बच्चे हैं। मुस्लिम इब्न अकील के नाम सुना तो उस दरोगा ज़िंदान ने एक दिन प्लानिंग करी और कहा बच्चों मैं तुम्हें यहाँ से रहा करूँगा और इसके बदले यकीनन मेरी गर्दन मारी जाएगी, लेकिन कोई ऐसा मसला नहीं, मैं तुम्हें यहाँ से रहा करूँगा। उसने बच्चों को रहा किया। रहा करने के बाद बच्चों को एक रास्ता दिखाया जो मदीने की तरफ जाता था, लेकिन बच्चे छोटे हैं। रवायत में ये है कि बड़ी बेटी की उम्र 11 साल और छोटी बेटी की उम्र 9 साल थी। दोनों बाहर निकले। बाहर निकलते हुए रास्ता भटक गए। रास्ता ऐसे भटके फिर कूफे की जानिब चले गए। अब दिन का वक्त हुआ तो बच्चे खौफ के मारे दरख्त पे छुपते थे कि कोई हमें देखे नहीं। दरख्त पे बैठे हुए थे कि एक मोमिना थी, उसकी एक कनीज़ थी। कनीज़ ने मशकीला पानी में डाला। जब मशकीला पानी में डाला तो दोनों शहजादों के अक्स नज़र आए। अब उसने अक्स की जानिब देखा तो 2 छोटे छोटे खूबसूरत बच्चे दरख्त पे थे। उस कनीज़ ने बच्चों को उतारा और अपनी मालकिन के पास लेके गई। मालकिन ने पूछा है बच्चों तुम कहाँ के रहने वाले हो? कूफे के रहने वाले नज़र नहीं आते हो, कहाँ के हो? जब बच्चों ने अपना हसब नसब बताया तो मालकिन क्योंकि मुहिब्बे अली में से थी तो दोनों बच्चों को लेके अपने घर चली गई। घर के गोशे में दोनों बच्चों को छुपाया। इस जो मोमना औरत थी इसका बेटा था हारिस, वो इब्न ज़ियाद के लश्कर का एक अहलकार था। इब्न ज़ियाद ने दोनों बच्चों के ऊपर इनाम रखा था कि जो इनको ज़िंदा या मुर्दा लेके आएगा उसको इतने अशरफी इनाम में दूंगा। ये हारिस लईन जो है घूमता रहा और बच्चे नहीं मिले। एक दिन हारिस सो रहा था, उसने जो है अब बच्चों के रोने की आवाज़ सुनी। रोने की आवाज़ की वजूहात ये थी कि दोनों भाइयों को ख्वाब में अपने बाबा नज़र आते हैं और बाबा कहते हैं कि ए बच्चों तुम बहुत जल्द मुझसे मिलने वाले हो। ये ख्वाब देखा क्योंकि खानदान अहले बैत के बच्चे थे, इनके सारे ख्वाब सच्चे होते हैं। दोनों भाइयों ने ख्वाब बयान किया। ख्वाब बयान करने के बाद एक दूसरे से बगलगीर होकर रोए। रोने की आवाज़ जब हारिस के कानों में गई, हारिस उठा। उठने के बाद आवाज़ की सिम गया तो इन दोनों बच्चों को पाया और कहता कि मैंने सारे कूफे का मैंने छान मारा और तुम दोनों मेरे ही घर में छुपे हो। ये कह के दोनों बच्चों को दरिया फरात के पास लेके आया। अच्छा, मैं अक्सर कहता हूँ कि वाक़या करबला मोहब्बत की इंतहा का नाम वाक़या करबला है। मोहब्बत ये थी कि दोनों को जब लेके आया कत्ल करने के लिए, बड़ा भाई क्या है कि पहले मुझे कत्ल कर दो, मैं बड़ा हूँ। छोटा क्या है, नहीं मुझसे अपने भाई का खून नहीं देखा जाएगा तो पहले मुझे कत्ल करो। अलगज़ पहले बड़े को कत्ल किया। बड़े को कत्ल जब किया
تو دریا میں جب جسم ڈالا تو بڑا بھائی ہاتھ کھولے اپنے چھوٹے بھائی کا انتظار کرتا رہا. جب چھوٹے کو قتل کر کے دریا میں ڈالا تو دونوں بھائی بغل گیر ہو کے دریا میں بہتے بہتے اس مقام پہ آئے. اچھا عجیب ترین بات تھی کہ دریا کا رخ جو ہے نا یہاں سے کربلا سے کوفہ سے آگے بصرہ میں جا کے دریا گرتا ہے. اب جب دونوں بھائیوں کے جسم تھے وہ ریورس ڈائریکشن یہاں بہتے بہتے آئے تو یہ عجیب وہ تھا. میری کیونکہ کافی بیٹھک علامہ طالب جوہری کے ساتھ رہی تو میں نے ان سے کہا ذکر کیا. انہوں نے ایک جملے میں سارا مسئلہ بیان کر دیا. کہتے ہیں کہ بیٹا کوئی شہید ایسا نہیں تھا جس کی شہادت ہو اور بیوی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ اس مقام پہ نہ ہو. جب اس دونوں بچوں کے گلے کاٹنے کے بعد دریا میں پھینکا تو بیوی وہاں موجود تھی. بیوی نے وہاں سے تاحد نظر بصرہ تک نظر دوڑائی, کوئی آدم نہ آدم ذات نظر آیا. تو بیوی کو بڑا ملال ہوا کہ ایسا نہ ہو میرے چھوٹے چھوٹے شہزادے سمندر میں چلے جائیں اور پھر سمندر میں کہاں سے کہاں چلے جائیں. اس مقام پہ اپوزٹ ڈائریکشن میں دیکھا تو اس مقام پہ ایک شخص نظر آیا جو روایت میں کہ کپڑے دھونے والا دھوبی تھا یا مچھلی پکڑنے والا مچھیرا تھا. جب بیوی نے اس مقام پہ شخص کو دیکھا تو کیونکہ بیوی فاطمہ نبی کی بیٹی تھی, کہتے ہیں دریا سے کہ اے دریا نبی کی بیٹی تو یہ حکم دیتی ہے اپنا رخ چینج کر دے. تو روایت میں ہے کہ دریا نے رخ چینج کیا. رخ چینج کے ہونے کے بعد دونوں کے جسم بہتے بہتے اس مقام پہ آئے. جب یہاں یہ مسیب نام کا شخص بیٹھا ہو تو دریا کے اس نے ایک عجیب منظر دیکھا. چھوٹے چھوٹے بچے خوبصورت جسم اور ایک دوسرے سے بغل گیر ہوئے. یہ اتنا عجیب منظر تھا کہ جب وہ جسم بہتے بہتے اس مقام تک آئے تو وہ دریا میں گیا. دریا میں نکل جا کے دونوں کے جسم کو نکالا. جب دونوں کے جسم کو نکالا بے انتہا خوشبو جسموں سے آ رہی تھی. اس مقام پہ آن کے دونوں کو دفن کیا. شب دفن بیوی فاطمہ زہرا سلام اللہ آتی ہیں, کہتی ہیں اے مسیب تو نے جو ہم پہ احسان کیا وہ روز قیامت تک ہم تجھے احسان کا بدلہ دیں گے, لیکن تیرا نام روز قیامت تک زندہ رکھیں گے. اس کے بعد سے اس پورے علاقے کا نام مسیب پڑ گیا. ایک زمانے میں 1931, 32, 33 تک کے زمانے کی بات ہے کہ دونوں کی قبر ایک تھی. میرے قافلے میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو اندر قبر پہ گئے. دونوں کی قبر ایک تھی. اس ایک قبر میں پانی آیا تو اس وقت کے علماء کو بچا رہے تھے. اس کے بعد جب قبر کھودی اس وقت دونوں کے جسم الگ ہوئے تو آپس میں علماء سے صلاح مشورہ کرنے کے بعد دونوں کو الگ الگ قبر میں دفن کیا. آج بھی نیچے جانے کا راستہ ہے. میرے بھی قافلے میں بتا رہا ہوں کچھ لوگ ہیں جو جاتے رہتے ہیں تو آج بھی وہ پہلی قبر کا نشان موجود ہے. وہاں سے پانی آج بھی چشمے کی صورت میں جاری ہے اور لوگ وہاں سے پانی لیتے ہیں اور تبرکن لے کے جاتے ہیں. برائے عظمت طفلان مسلم بآواز بلند نعرہ صلوہ. متوجہ کرتے ہیں طفلان مسلم کی اپنی طرف سے, اپنے والدین کی طرف سے, بہن بھائیوں کی طرف سے, اہل و عیال کی طرف سے, عائشہ اقربا کی طرف سے قربتاً اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکما یا قرۃ عین رسول اللہ. السلام علیکما یا فلذتی قبر ابن ام رسول اللہ. السلام علیکما یا ناصر سبط رسول اللہ. السلام علیکما ایھا السابقان فی شہادت من ذی رحم رسول اللہ. السلام علیکما ایھا الشہیدان فی نصرت دین اللہ. السلام علیکما ایھا المظلومان القتیلان بارض کربلا. السلام علیکما ایھا المظلومان القتیلان بایدی الاشقیاء. السلام علیکما ایھا المخلفان من مسلم ابن عقیل القتیل. السلام علیکما ایھا الذبیحان من نسل اسماعیل. السلام علیکما ایھا الحیان المرزوقان عند ربکم الجلیل. اشہد انکما جاہدتما فی نصرت دین اللہ و حمایت عطرت رسول اللہ حق الجہاد. وجزاکم اللہ عنہ وعن نبیہ وعن الاسلام واہلہ افضل الجزاء الشہداء
وأنما حظوظ السوداء وأرفع درجات الأتقياء وألحقكم الله وإيانا بحقكما بآبائكما الشرفاء من الأنبياء والأوصياء والشهداء والصلحاء وحسن أوليائك رفيقا ولا خيرنا الله من هذه السعادة وشفاعة هؤلاء الشفاعة ورزقنا الله زيارة الأئمة الطيبين الطاهرين المعصومين ولا سيما الحسين ابن علي الشهيد المظلوم بكربلاء آمين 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 یا رب الارض والسماء السلام علیکم یا محمد و یا ابراہیم ولدی مسلم ابن عقیل ابن ابی طالب علیہم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بر محمد وآل محمد صلوات. ٹھیک ہے, اندر چلے آئیں, دو کا تمام ہدیہ تیار پڑھ کے 20 منٹ میں ٹائم رکھے, 20 منٹ میں آ جائے گا ایک ساتھ. مرد اس سائڈ سے لیڈیز یہاں دونوں جگہ پہ نام لکھے ہوئے. مرد اس سائڈ جائیں گے وہ محمد جناب محمد کی اور ادھر جناب ابراہیم. Beta beri. عالم رانی کہاں اور زندان کہاں, یہ بہن ہوئی تو نایا غازی, جب دس سے چھنی میں صدا دیتی رہی, تو نایا غازی. ہم کو پانی نہ ملے تیری خوشبو تو رہے, یہ مگر ہو نہ سکا تیرے بازو ہے جدا.
بارہا دھوپ میں تو تھا شجر تجھ سے آباد تھا گھر ہے برہنہ میرا سر کیا نہیں تجھ کو خبر اے نمدار وفا اس بے کو باخدا تجھ سے ڈھارس کی بڑی پرایا غازی آ گئی شام علم لٹ گئے ہیں نہروں ریت پہ جلتی ہوئی ہو گیا ڈالو پرسدنے کے لیے تجھ سے ملنے کے لیے آ گئے بابا بلایا کیا کہوں شعر میرے برداہ کو لیے یہ مسلمان سارے شہر در شہر پھرے خلقت کوفہ کبھی خلقت شام کبھی بارہا کہ ہنسی تو نایا غازی کتنی بے بس تھی بہر اے شہنشاہ وفا ارے نام لے لے کے میرا جب یہ ظالم نے کہا ناز تھا جس پہ تجھے اب بلاؤ نہ اسے اور میں روتی قید خانے میں قضا جب سکینہ کو ملی دیکھ کرتے کا کفن بچی دفنائی گئی اس گھڑی نام تیرا صورت نہ دے لے بس میں دہراتی رہی تو نایا غازی قید خانے میں قضا جب سکینہ کو ملی دیکھ کرتے کا کفن بچی دفنائی گئی اس گھڑی نام تیرا صورت نہ دے لی بس میں دہراتی رہی جب سے چھنی میں صدا
موزے پہ بھی تصویر نکال کے